کی پالیسی ہے. سب سے پہلی تو جو اسٹیٹ لینڈ کے اوپر قبضے ہیں ان کے خلاف ہم ایکشن لیں گے. اس کے علاوہ پھر باقی جو پرائیویٹ تجاوزات ہیں ان پہ ہمارے اسسٹنٹ کمشنر صاحبان جو ہیں وہ آلریڈی کام کر رہے ہیں, تو اس پہ کچھ عرصے میں ان شاء اللہ آپ کو تیزی بھی نظر آئے گی. اور سر, سر شہر میں بہت ساری ایسی بلڈنگ ہیں جو بائی لاز کے خلاف بن رہی ہیں, جن میں بہت ساری بلڈنگ میں تہخانے بن رہے ہیں, بیسمنٹ بن رہی ہیں, ان کے لیے کیا آپ کا لائن آف ایکشن ہے؟ یہ اس میں جہاں جہاں وائلیشن ہے اس کے خلاف قانون کے مطابق ہم کارروائی کریں گے. بالکل, وہ ہم نے اپنے آج کل چونکہ ہمارے ایسی صاحبان جو ہیں وہ ایڈمنسٹریٹر ہیں تو ان کی ہم نے ذمہ داری لگائی ہوئی ہے. ان شاء اللہ اس پہ آپ دیکھیں گے کہ ہم ان شاء اللہ بہت جلد کریکٹ ڈاؤن کریں گے. تھینک یو جی.